قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. بسم الله الرحمن الرحيم ونستعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. حضرات گرامی، جادو اور جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے سلسلہ وار دروس کا آغاز کل سے ہوا ہے. گزشتہ کل کے درس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ جادو کا مفہوم کیا ہے اور اس کا آغاز کیا ہے. آئیے آج ہم لوگ جادو کی آغاز اور اس کی تاریخ کے سلسلے میں بقیہ باتیں معلوم کرتے ہیں. حضرین، جیسے کہ کل ہم نے معلوم کیے کہ جادو کا آغاز بنی اسرائیل میں ہوا اور اس کی تاریخ اور ہسٹری بیان کرتے ہوئے علماء اکرام نے لکھا ہے کہ جب بنی اسرائیل میں عقیدے کی خرابی اور بگاڑ پیدا ہوا، اخلاقی معاشراتی سماجی خرابیاں جنم لی، مالی اعتبار سے بحران کا شکار ہوئے، کتاب اللہ سنت رسول اللہ سے بہت دور چلے گئے، جب غربت فقر و فاقہ ان کو آ گھیرا، اس وقت بس اب کمانے کے لیے کوئی بھی راستہ اختیار کرنا شروع کیا. اس کے پس منظر میں اور اسی کے بیک گراؤنڈ میں جادو کا وجود ہوتا ہے، تاکہ لوگ جادوئی کرتب کے ذریعے سے دنیا کما سکے، لوگوں کو ڈرا دھمکا کے ہو یا ان کے جذبات سے کھیل کے ہو یا علاج معالجے کے نام پر ہو. بنی اسرائیل میں جب مالی بحران آیا اور مختلف طرح کے اخلاقی گراوٹ پیدا ہوئی، اس وقت ان لوگوں نے جادو ٹونا کا طریقہ اپنانا شروع کیا. یہاں سے بنی اسرائیل میں جادو کا آغاز ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے تعلق سے کہا کہ جب اللہ نے ان کو اونچا مقام مرتبہ دیا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم انی فضلتکم علی العالمین، دنیا والوں پر میں نے تم کو برتری اور فضیلت عطا کی ہے. لیکن جب یہ لوگ دین سے دور ہونے لگے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر آگے فرمایا وباؤ بغضب من اللہ ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، ذلت رسوائی اور فقر و فاقہ ان پر تھوپ دیا گیا. وباؤ بغضب من اللہ، اللہ کے غیظ و غضب کے شکار ہو گئے. جب یہ ہوا، اللہ کے غیظ و غضب کے شکار ہو گئے اور یہ لوگ ذلیل و رسوا ہونے لگے، یہاں تک کہ فقر و فاقہ غربت و مسکنت بھی ان پر تھوپ دی گئی، تب کمانے کے لیے مختلف راستے یہ لوگ اپنانا شروع کر دیے. اور اسی انہی راستوں میں سے ایک راستہ ہے جادو ٹونا. جادو ٹونا پھر آہستہ آہستہ اتنا آگے بڑھتا گیا، اتنا آگے بڑھتا گیا کہ بنی اسرائیل میں سب سے قابل آدمی اسی کو سمجھا جاتا تھا جو سب سے بڑا جادوگر ہو. چاہے کچھ بھی کریں،
کفر ہو، شرک ہو، اللہ کا انکار ہو، اللہ اس کے رسول کی توہین ہو، کچھ بھی کر کے شیطان کو خوش کر کے، اللہ کو ناراض کر کے ہی صحیح سب سے بڑا جادوگر بننا اس کا خواب ہوتا تھا۔ اس لیے آپ دیکھے ہوں گے مختلف واقعات میں کہ اس وقت بڑے بڑے بادشاہ اپنے پاس جادوگروں کو رکھتے تھے۔ اصحاب اخدود کا واقعہ ہے، دا بوائے اینڈ دا کنگ، ایک بچہ اور ایک بادشاہ۔ ہاں، سورۃ البروج میں اللہ تعالیٰ نے اصحاب اخدود کا واقعہ ذکر کیا، اس میں جادوگر کا ہی تو پورا واقعہ ہے۔ جادوگر اپنے پاس بڑے بڑے جادوگروں کو رکھا کرتے تھے۔ فرعون موسیٰ علیہ السلام کو ہرانے کے لیے، موسیٰ علیہ السلام کو زیر کرنے کے لیے، مغلوب کرنے کے لیے بڑے بڑے جادوگروں کو بلایا، اور اس زمانے میں سب سے بڑا فن جو مانا جاتا تھا وہ ہے جادو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے، کہ اللہ کا یہ قانون ہے، ہر نبی کو اللہ تعالیٰ وقت کے سب سے اثر انداز، مؤثر، افیکٹو جو معجزہ ہوتا ہے وہ دیتا ہے، جو وہاں پر سب سے زیادہ مشہور ہو، کہ لوگوں کی آنکھیں جس طرف اٹھتی ہیں، لوگوں کی نگاہیں اٹھتی ہیں، اور لوگ تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ بھائی ہاں، اگر آج کے زمانے میں سب سے بڑا ہنر ہے، علم ہے، تو یہی ہے۔ بنی اسرائیل میں اس وقت سب سے بڑا ہنر جو مانا جاتا تھا وہ ہے جادو۔ اتنا جادو، جادو سر چڑھ کے بولتا تھا، یہاں تک کہ جادوگر آہستہ آہستہ سماج و معاشرے میں اپنا یہ رول بنا لیے، اپنا ایک امیج بنا لیے، کہ سب سے بڑا مقام اگر کوئی رکھتا ہے بادشاہ کے بعد تو وہ جادوگر ہیں۔ یہاں تک کہ یہ سمجھتے تھے کہ بادشاہ کی بادشاہت بھی برقرار ہے تو جادو کی وجہ سے ہی ہے، یہ جادوگر کا ہی کمال ہے۔ یہاں تک پہنچ گئے کہ بعض جادوگر اپنے آپ کو نبوت کا دعویٰ کرنے لگے کہ ہم نبی ہیں، یہاں تک کہ بعض جادوگر تو یہاں تک کہنے لگے کہ ہم خدا ہیں، نعوذ باللہ، الوہیت کا دعویٰ کر بیٹھے۔ یعنی یہ پہنچتے پہنچتے اور انسان ان کو اتنا ماننے لگے ماننے لگے کہ بنی اسرائیل میں یہ جادو کا فن اتنا آگے بڑھ گیا، اتنا عروج کو چلا گیا۔ اس لیے فرعون بھی جادوگروں کو بلایا۔ موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے وقت کے، دیکھیے جو جادو تھا نا، اللہ نے اسی طرح کا معجزہ موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا، موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا، اور سارے جادوگروں کو خیرا کر کے رکھ دیا، سارے جادوگروں کو پریشان کر کے رکھ دیا۔ جادوگروں کو سمجھ میں آ گیا، کیونکہ ہمزاد ہمزاد کو پہچانتا ہے، جو جس فیلڈ کا ماہر ہے نا، اس کو پتا چل جاتا ہے کہ اس کے پاس کتنی مہارت ہے۔ تو جادوگروں نے جب لاٹھیاں پھینکی، وہ تو جادو دکھائے، موسیٰ علیہ السلام نے جب لاٹھی پھینکی وہ جادو نہیں، وہ اصل۔ اب ان جادوگروں کو یقین ہو گیا کہ موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو نہیں، کیونکہ ہم جادو کے آخری انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں، جادو کی آخری انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں، جادو کیا ہے یہ ہم جانتے ہیں، موسیٰ نے جو دکھایا وہ جادو نہیں ہے۔ اس لیے سارے جادوگروں نے کہا آمنا برب موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون کے رب پر ہم ایمان لاتے ہیں۔ ان کو پتا چل گیا کہ ہماری جادو کی طاقت سے آگے کی کوئی طاقت ہے یہ، اور وہاں تک ہماری پہنچ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے دکھایا، سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ۔ دیکھیے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں میڈیکل سائنس کا بڑا زور تھا، میڈیکل سائنس کا بڑا زور تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے آپ اگر دیکھیں گے تو ارسطو ہے، اس کے بعد افلاطون ہے، انگلش میں افلاطون کو پلاٹو بولتے ہیں، ارسطو کو ارسطاطالیس ایسے کچھ بولتے ہیں۔ ہاں، تو یہ جو لوگ ہیں ان کا بڑا زمانہ تھا، بڑا عروج پہ تھے یہ لوگ، بڑے عروج پہ تھے، اور یہ لوگ فلسفہ میں، فلسفی میں اور علاج معالجے میں بڑے ماہر تھے۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اس وقت کے سب سے مؤثر معجزے کے ساتھ بھیجا ہے، اور وہ ہیں عیسیٰ علیہ السلام کوئی مادرزاد اندھا ہے، ہاتھ پھیر دیتے اس کی بینائی واپس آ جاتی، چمڑا ایک دم وائٹ ہو چکا ہے، اس کا کوئی علاج نہیں، آج تک بھی اس کا علاج نہیں ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی مرضی سے ہاتھ پھیرتے وہ صحیح ہو جاتا۔
घर में क्या जमा करके रखे हो, क्या खाकर आए हो, क्या खाते हो, वो यहां तक के अल्लाह के हुक्म से बाज मुर्दों को भी जिंदा करके दिखाए हैं। तो वहां उस वक्त के मेडिकल साइंस ढेर खाके नहीं, ये तो हमारे से आगे की बात है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सबसे ऊंचा मुकाम था शायर का। शेर व शायरी में जो बड़ा कमाल को पहुंचा है, बादशाह अपने पास दरबारी शायर रखता था और वो उस जमाने का मीडिया होता था, उसी के जरिए से वो पैगाम पहुंचाया करते थे। यानी जबानदानी, कलाम, बेहतरीन बातें, शेर व शायरी। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बड़ा मोजिजा दिया कुरान मजीद। परेशान शायर लोग, कहा कि ये शायरी भी नहीं है, ये कहानत की बातें भी नहीं है, ये जादू भी नहीं है, ये अजीब कलाम है भाई, इतना फसी है और आसान भी है। सारे लोग परेशान रहे। याद रखिए, मूसा अलैहि सलाम के जमाने में इस तरह से जादू का बड़ा उरूज था, अल्लाह ने उनको उसी तरह का मोजेजा दिया। अब मूसा अलैहि सलाम के जमाने में जादू बहुत आगे बढ़ता गया, उन्होंने सबको खत्म किया। फिर मूसा अलैहि सलाम के जमाने के बाद यह सिलसिला चलता रहा, बनी इसराइल में चलता रहा, यहां तक कि सुलेमान अलैहि सलाम का दौर आया। सुलेमान अलैहि सलाम के दौर आया और सुलेमान अलैहि सलाम के दौर से पहले कुछ जादूगर तो अपने आप को कहते थे कि हम नबी हैं। अब अल्लाह ताला ने नबुवत क्या है, जादू क्या है, दोनों के दरमियान फर्क करने के लिए ये आयत नाजिल फरमाई है, सूरह बकरा की आयत नंबर 102। अल्लाह ताला ने दो फरिश्तों को भेजा, वो कौन है, हारूत और मारूत दो फरिश्ते। वत्तबउ मा ततलु शयातीन अला मुल्क सुलेमान वमा कफरा सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरू युअल्लिमूना नास सहर वमा उनजिल अलल मलकैन बिबाबिल हारूत व मारूत। हारूत व मारूत के ताल्लुक से लोग गलत बयानी बहुत करते हैं कि उन दोनों को, यानी गलत जो इसराइली रिवायत है, मनघड़त रिवायत है, वो क्या है वो भी बता देता हूं ताकि आपको इल्म हो जाए कि बन इसराइल में एक आदमी, यानी फरिश्तों ने ये कहा, ये रिवायत सही नहीं है, मनघड़त है, अल्लाह ताला से कहा कि देखो इंसान है, जिना करते हैं, शराब पीते, चोरी करते, डाका डालते, आपने बड़े प्यार से उनको पैदा किया है। अल्लाह ताला पर एतराज किया फरिश्तों ने, कहा कि अच्छा चलो तुमको आजमा कर देखते हैं कि तुम भी दुनिया में जाकर दुनिया की रंगीनियां, दुनिया की रानाइयां, दुनिया की खूबसूरती देखोगे तो तुम भी फितने में मुब्तला होते हो या नहीं, देखते हो चलो। उसके बाद क्या किया, दो फरिश्ते को भेजा, ये मशहूर है लेकिन ये सही नहीं है, बार बार कह रहा हूं, दो फरिश्तों को भेजा, कौन, ये दोनों हारूत व मारूत दो फरिश्तों को भेजा। कहां भेजा, इराक में भेजा, वहां पर एक बहुत खूबसूरत लड़की थी जिसका नाम जहरा, ये दोनों उसकी खूबसूरती में के फरेफ्ता हो गए, उस पर फरेफ्ता होके वारफ्ता होके अब जो है गलत रास्तों पे चले गए। अल्लाह ताला ने कहा कि देखिए इंसान पे बड़े एतराज कर रहे थे, तुम भी तो मुब्तला हो गए। अब इन दोनों को अल्लाह ताला ने सजा के तौर पर कहा कि कुएं में उनको उल्टा लटका दिया। ये रिवाज बिल्कुल सही नहीं है, सही रिवाज जो आपको बता रहा हूं इब्ने कसीर और दूसरे जो ऑथेंटिक तफसीर है उनके हवाले से, अल्लाह ताला ने दोनों फरिश्तों को भेजा जादू का फन देकर भेजा। कही भाई क्यों जादू का फन देकर भेजे? अब आपके दिमाग में ये बात आ सकती है, सवाल ये पैदा हो सकता है, जादू तो हराम है और अल्लाह ताला खुद जादू का फन देकर भेजा है। हाँ, यही अल्लाह की आजमाइश। अल्लाह ताला एक तो ये बताना चाह रहा था कि नबुवत अलग है, जादू अलग है, जादूगरों को तुमने नबी समझ रखा नहीं, तुम देखो ये सुलेमान अलैहिस्सलाम की नबुवत है, सुलेमान जिन्नात पे कंट्रोल रखते हैं और बाकी बहुत सारे काम करके दिखाते हैं, लेकिन ये जादू नहीं है, ये नबुवत है, ये मोजेजा है, और जादूगर की जादू क्या है ये देखो मैं फरिश्तों के जरिए से उनको बता रहा हूं, दोनों में फर्क करने के लिए और बनी इसराइल को मजीद आजमाने के लिए कि देखो जादू मत सीखो, इन्नमा नहनु फितना, अल्लाह ने हमें आजमाइश बनाकर भेजा, तुम मत सीखो जादू। फिर भी कहते नहीं सिखा दीजिए,
تاکہ کفر ہے مسیح کو نہیں سکھا دیجیے. کفر کرنا گوارا بن اسرائیل اتنے گئے گزرے ہو گئے, کہا کہ اللہ نے ہمیں بھیجا, ہم فرشتے ہیں اور تمہاری آزمائش کے لیے آئے, مت سیکھو مت سیکھو, پھر بھی وہ سکھائیں اور وہ سیکھنے لگے. پہلے کہتے تھے, کہنے کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم صحیح چیز کے لیے استعمال کریں گے. اب مثال کے طور پر میڈیکل سائنس میں ڈاکٹر نے اپنے اسٹوڈنٹ کو آپریشن کرنا سکھایا ہے اور سکھانے کے بعد کہا کہ دیکھو یہ صحیح ہے یہ غلط ہے, یہ کرنا یہ نہیں کرنا, تو اس کے بعد ڈاکٹر بننے کے بعد وہ غلط کام کرنے لگا, غلط آپریشن کرنے لگا, تو ظاہر سی بات ہے اب بتائیے قصور کس کا ہے, اسٹوڈنٹ کا ہے یا ٹیچر کا ہے؟ اسٹوڈنٹ کا ہے نا. تو ٹیچر تو فرشتے آئے تھے نا, وہ تو بتا دی یہ کرنا نہیں یہ کرنا ہے, پھر بھی تم کو سکھا رہا ہوں, دونوں سیکھنا ہے. اب غلطی انسان بنی اسرائیل کر رہے ہیں, فرشتوں کی غلطی نہیں ہے, اللہ کی غلطی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ آزمانے کے لیے سب کیا ہے. ہاں اس کے بعد سلیمان علیہ السلام نے جادو کو ختم کیا, جادو کو ختم کیا. جس نے جادو کو جڑ سے ختم کیا, ساری دنیا کا ظلم دیکھو یہی ظلم, دنیا والوں کا ظلم ہے, جادو یہ جتنے کرتب ہیں, تلسمات سلیمانی, تلوار سلیمانی, فلا سلیمانی, جتنے جادو اور جادوئی کرتب, جادو کی دنیا کے ساری باتیں منسوب ہوتی ہے سلیمان علیہ السلام کی طرف. اللہ اکبر. اللہ نے کہا وما کفر سلیمان, سلیمان نے کفر نہیں کیا, جادو نہیں کیا, بلکہ جادو کو انہوں نے ختم کیا. کیسے سلیمان نے جادو کو ختم کیا اور کیسے ان پر الزام لگایا, شیطان نے کیسے چال چالا, یہ انشاءاللہ میں آگے کے درس میں آپ کو بتاؤں گا. تو یہ آج میں ہم نے جادو کی تاریخ اور آغاز معلوم کیا ہے کہ بنی اسرائیل میں اس طرح سے آغاز ہوا اور سلیمان علیہ السلام تک یہ چلتا رہا. سلیمان علیہ السلام نے اس کو ختم کیا ہے, لیکن لوگوں نے انہی کی طرف منسوب کیا ہے, کیسے ختم کیا اور کیسے ان کے زمانے کی باتیں تھی انشاءاللہ آگے معلوم کریں گے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو قرآن و حدیث کو صحیح معنی میں سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں جادو جنات آسیب کے اثرات سے محفوظ رکھے. آمین. سبحانک اللہم بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.